اور ابھی آپ کو بتائیں کہ صدر مملکت نے آرمی ایکٹ ترمیمی بل پر دستخط کر دیے، تاہم حکومت قانون سازی رپورٹ جلد عدالت عظمیٰ میں جمع کرائے گی۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے آرمی، نیوی اور ایئر فورس کے ایکٹ میں ترمیم کی توسیع کر دی۔ مسلح افواج کے سربراہان کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق سروسز ایکٹ ترمیمی بلز پر صدر مملکت کے دستخط کے بعد تینوں ترامیم قانون بن گئی۔ مسلح افواج سے متعلق قانون سازی کے تمام مراحل مکمل ہو گئے، تاہم حکومت قانون سازی سے متعلق رپورٹ جلد عدالت عظمیٰ میں جمع کروائے گی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ نے تینوں مسلح افواج کے سربراہان کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق سروسز ایکٹ ترمیمی بلز کی کثرت رائے سے منظوری دی تھی۔